بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رعی لي ساجدین قال يا بني لا تقصص رؤياك على یقید اللہ لك كيدا انَ الشيطان علی عدو مبين صدق الله العظيم سر یوسف کا آغاز ہے اور بارما سپارہ ہے فرمایا علی لام را یہ حروف مقطعات ہیں ان کا معنی ان کی حقیقت اللہ جانتا ہے یا اللہ کا رسول جانتا ہے تلک آیات الكتاب المبین المبید یہ آیتیں ہیں روشن کتاب کی یہ آیتیں کس کی روشن کتاب اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيَّا بے شک ہم نے اتارا اسے یعنی قرآن کو عربی میں کس میں اتارا لَعَلَّكُمْ تتعقلون تاکہ تم اسے خوب سمجھ سکو چونکہ عرب میں نازل ہوا تو فرمایا ہم نے اسے عربی زبان میں اس لیے نازل کیا کہ تاکہ آپ اس کو خوب سمجھ سکیں نحنو نقص علیک احسن القصص ہم بیان کرتے ہیں آپ سے ایک بہترین قصہ بیما اوحینہ اس قرآن کے ذریعے جو ہم نے آپ کی طرف وہی کیا بما اوحینا الیک علیکہ القرآن اس قرآن کے ذریعے جو ہم نے آپ کی طرف وہی کیا وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ لمن الغافلین اگرچہ آپ اس سے پہلے غافلوں میں سے تھے اگرچہ آپ اس سے پہلے غافلوں میں سے تھے یہ جو فرمایا نا کہ ہم بیان کرتے ہیں آپ سے بہترین قصہ القصص قصن سے مستر ہے اس کا معنی ہے کسی چیز کا تطبع کرنا کسی چیز کا کیا کرنا تطبع, تطبع کرنا حضرت علیہ السلام کی والدہ نے جب آپ کو ایک تابوت میں رکھ کر دریا میں ڈال دیا تو انہوں نے حضرت موسیٰ کی بین سے کہا وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ کس یہ کہ اس تابوت کے پیچھے پیچھے جاؤ تطبع کہتے ہیں پیچھے پیچھے چلنا پیچھے پیچھے جاؤ دیکھو کدھر جاتا ہے کیونکہ قصہ گو واقعہ کو ایک ترتیب سے بیان کرتا ہے اس لیے اس کو قاسن یعنی تطبع کرنے والا کہتے ہیں اس صورت میں مانا یہ ہوگا کہ ہم اس واقعہ کو بڑے احسن پیرائے میں بیان کرتے ہیں بعض علماء کا خیال ہے کہ قصہ قصہ کی کہ ہم معنی ہے جو اسم ہے یعنی آپ سے بہترین قصہ بیان کرتے ہیں اس کو احسن القصص کہنے کی وجہ ظاہر ہے کیونکہ انسانی زندگی کے تمام کرداروں کو یہاں اس خوبی سے پیش کیا گیا ہے یار ایک حقیقت دکھ کر سامنے آ گئی ہے اور اسی کے ضمن میں زندگی کے ان مسائل کو بیان کیا گیا ہے جن کا انسانی معاشرہ کے ساتھ گہرا تعلق ہے اس میں توحید کے دلائل خوابوں کی تعبیر سیاسی مسائل معاشرہ کی پیچیدگیاں معاشی اصلاح کی تدابیر غرض کے تمام وہ امور جو دین اور دنیا کی اصلاح میں مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں بڑی امدگی کے ساتھ بیان کیا گیا है ہے है آگے بلشت فرمایا بین مِن قَبْلِهِ قبل الْغَافِلِينَ اگرچہ آپ اس سے پہلے کیا تھے آو غافلوں آو محب محب میں سے تھے یعنی وہی الہی سے پہلے دوسرے لوگوں کی طرح اس واقعہ کا صحیح علم آپ کو نہ تھا یعنی حضور صلی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی وحی کے نازل کرنے سے پہلے اس واقعہ کا صحیح علم نہ تھا جب اللہ تعالیٰ نے بتایا تو اللہ کے بتانے سے نبی پاک صاحب اللہ کو اس کا صحیح علم حاصل ہو گیا اِذْ قَالَ يُوسُفُ ابھی یاد کرو جب کہا یوسف نے اپنے والد سے کیا کہا یا آبت اے میرے محترم باپ اِنِّي رَأَيْتُ تو آحدہ كَوْكَبَا میں نے خواب میں دیکھا ہے گیارہ ستاروں کو بس شمس سورج کو بھل چَاند چاند کو کیسے دیکھا ہے رعی تو میں نے انہیں دیکھا ہے کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں خواب میں میں نے دیکھا ہے کہ وہ مجھے کیا کر رہے ہیں سجدہ کر رہے ہیں حضرت یوسف کی عمر ابھی چھوٹی ہی تھی بعض روایات کے مطابق تیرہ سال اور بعض کے مطابق اس سے بھی کم آپ نے یہ خواب دیکھا اور اپنے والد بزرگوار سے بیان کیا آپ نے آیت میں ملاحظہ کیا کہ رائتوں کا لفظ دو دفعہ مذکور ہے تو کا لفظ دفعہ مذکور ہے ابھی یا عَبَتِ انی ری اَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ و شمس لِي سَاجِدِينَ لی اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے آپ نے گیارہ چمکتے ہوئے ستاروں شمس و قمر کو دیکھا اور پھر دیکھا کہ وہ سجدہ کر رہے ہیں یہ دونوں مشاہدے کیونکہ مستقل اہمیت کے حامل تھے اس لیے ان کو علیحدہ علیحدہ ذکر فرمایا رائی تو ام کی ضمیر کمر ستارے اور شمس و قمر ہے قیدہ کے مطابق رائی تو ہاں ہونا چاہیے تھا کیونکہ یہ غیر زویل اکول ہیں لیکن ان سے ان کو لیکن ان سے اطاعت و انقیاد کا جو فعل صادر ہو رہا ہے وہ زویل اکول کا فعل ہے اس لیے ان کے لیے مذکر کی جمع استعمال کی گئی ہے ساری گل سمجھ آ گئی ازی طرح اے سانو سمجھنے واسطے بڑا ٹائم <تصف> لگیا تھے تو کتنے سمجھ چھوڑو اے میں ویسے پڑھ دیتا ہے اللہ اکبر کبیرہ قال یا منی لا تقصص آپ نے فرمایا ہے میرے بچے لا تقصص نہ بیان کرنا رؤیا کا اپنا خواب الخوت کا اپنے بھائیوں سے قیدہ ورنہ وہ سازش کریں گے تیرے خلاف ان للانسان عدو و مبین بے شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے تمام فرزندوں سے زیادہ حضرت یوسف سے محبت کیا کرتے تھے فطری عمر ہے کسی سے محبت زیادہ بھی ہوتی ہے کوئی ایسا غلط کام نہیں تورات میں میں اور اسرائیل یوسف کو اپنے تمام بیٹوں سے زیادہ پیار کرتا تھا کیونکہ وہ اس کے بڑھاپے کا بیٹا تھا حیدر یعقوب کو اسرائیل بھی کہتے ہیں پتہ نہ آپ کو یہ میں ایک دفعہ پہلے آپ کو بتا بھی چکا ہوں آ... اس نے اسے ایک بل و کبا کا بھی بھی بنا دی تھی یہ پیدائش اس یعنی جو تورات کے الفاظ ہیں میرے نزدیک محبت کی یہ وجہ درست نہیں ورنہ چاہیے یہ تھا کہ بن یامین سے سب سے زیادہ پیار کیا جاتا کیونکہ وہ حضرت یوسف سے بھی زیادہ بڑھاپے کا بیٹا تھا اس محبت کی حقیقی وجہ یہ تھی کہ ہونے ہار بروا کے چکنے چکنے پات کی گاوت کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام کی سلیم التبعی شرافت اور مدارج عالیہ پر فائز کرنے والی صلاحیتوں کے اثار و انوار آپ کے چہرے پر نمایاں تھے اس لیے حضرت یعقوب ان کو دل سے چاہتے تھے اور بنے ابن ان کی تصغیر ہے جو انتہائی محبت کی غمازی کر رہا ہے سمجھ آئے گی ذرا جب معصوم یوسف نے یہ خواب اپنے والد بزرگوار سے بیان کیا تو آپ نے اس کی تعبیر بتانے سے پہلے یوسف کو ہدایت کرنا ضروری سمجھا کہ وہ اس عظیم خواب کا ذکر اپنے بھائیوں سے نہ کرے مبادہ وہ درپے آزار ہو جائیں ہوں کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ بھائی ان سے حسد کرتے ہیں شیطان کا تو کام ہی لوگوں کو بہکاتے رہنا ہے وہ برے کاموں سنگیت جرموں کو بھی اتنا حسین اور دلکش بنا کر پیش کرتا ہے کہ اچھا عقل مند انسان بھی دھوکہ کھا جاتا ہے یہی شیطان تھا جس نے قابیل کے سامنے اپنے نیک نفس بھائی حابیل کا قتل این مسلحت کی بنا پر پیش کیا تھا اس لیے شیطان کی مکاریوں سے کوئی بعید نہیں کہ وہ تیرے بھائیوں کو تیرے خلاف اکسائے اور تجھے عذیت پہنچانے کے لیے ان کو برنگیختہ کرے اس لیے تم اپنے خواب کا ذکر اپنے بھائیوں کے سامنے نہ کرنا اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق اتا